अब हम निकल की इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन मालूम करेंगे। इसमें 28 इलेक्ट्रॉन हैं और हम ये देखेंगे कि इसके इलेक्ट्रॉन्स कौन से शेल्स और ऑर्बिटल्स में जाएंगे। 28 इलेक्ट्रॉन। तो अब हम ये जानते हैं कि ये एस ब्लॉक है और हीलियम भी यहीं से ताल्लुक़ रखता है, और ये आया डी ब्लॉक और ये है पी ब्लॉक। तो हम लोएस्ट एनर्जी से शुरू कर सकते हैं या फिर हम उल्टा भी चल सकते हैं। तो अगर हम कम से ज़्यादा एनर्जी की तरफ चलें तो पहले 2 इलेक्ट्रॉन 1s में जाएंगे, 1s2, और यहाँ हम निकल पर काम कर रहे हैं तो पहले हम 1s2 भरेंगे, यानी पहले 2 इलेक्ट्रॉन्स, और फिर हम जाएंगे 2s2 पर। और ये छोटे से सुपरस्क्रिप्ट का मतलब यानी 2 का मतलब ये है कि हमने इस सब शेल या ऑर्बिटल में 2 इलेक्ट्रॉन्स रखे हैं। तो चलिए मैं हर शेल को एक अलग रंग देता हूँ। 2s2 को मैंने ग्रीन किया। अब हम भरेंगे 2p6 यहाँ इस तरफ वाले सारे, तो मैं भरूंगा 2p6। तो अब तक हमने 10 इलेक्ट्रॉन्स भर लिए हैं और हम तीसरे शेल की तरफ बढ़ेंगे। तीसरा शेल ये, यानी अब हम 3s2 पर पहुंचेंगे, यानी 3s2, और अब हम तीसरे शेल का p ऑर्बिटल भरेंगे, तो ये होगा 3p6, और इस तीसरे वाले पीरियड में है। और फिर हम चौथे शेल में जाएंगे, इसे मैं पीला रंग दे रहा हूं। तो चौथे शेल में हम भरेंगे 4s2, और अब हम डी ब्लॉक में हैं। तो अब हम इस डी ब्लॉक में 1 2 3 4 5 6 7 8 इलेक्ट्रॉन डी ब्लॉक में भरेंगे, तो ये D8 हो जाएगा। लेकिन याद रखिए कि ये 4D8 नहीं होगा, बल्कि हम इससे एक शेल पीछे की तरफ जाएंगे, यानी ये 3D8 होगा। तो ये वो तरतीब या ऑर्डर है जिसमें हम इलेक्ट्रॉन्स भरेंगे। ये आया लोएस्ट एनर्जी इलेक्ट्रॉन और ये रहा हाईएस्ट एनर्जी स्टेट वाला इलेक्ट्रॉन। गौर कीजिए कि हाईएस्ट एनर्जी स्टेट वाले ये आखिरी 8 इलेक्ट्रॉन जो हमने भरे हैं ये तीसरे शेल में गए हैं। तो डी ब्लॉक भरते वक्त आप जिस पीरियड में भी हैं उसके नंबर में से 1 माइनस करेंगे, यानी यहाँ 4 - 1। तो ये है निकल की इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन। अब हम वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स पर कुछ बात करेंगे। तो इसमें से कौन से इलेक्ट्रॉन्स वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होंगे, तो वो जो आउटर मोस्ट शेल में हैं, ये देखिए यहाँ ये ही इलेक्ट्रॉन्स रिएक्ट करेंगे। हालांकि ये वाले हायर एनर्जी स्टेट में हैं, लेकिन ये वाले इसलिए रिएक्ट करेंगे क्योंकि ये न्यूक्लियस से सबसे ज़्यादा दूर हैं, यानी इनके न्यूक्लियस से सबसे ज़्यादा दूर होने की प्रोबेबिलिटी भी सबसे ज़्यादा है यहाँ इन वालों के मुकाबले में। अब निकल में इलेक्ट्रॉन की कॉन्फ़िगरेशन मालूम करने का एक और तरीका जो कि केमिस्ट्री क्लासेस में बताया जाता है, मुझे तो खैर यही तरीका पसंद है जो मैंने किया, क्योंकि इससे आप पीरियोडिक टेबल को ज़्यादा अच्छी तरह से समझ सकते हैं, जो ज़्यादा अहम चीज़ भी है, और इससे आपको ज़्यादा बेहतर अंदाज़ा हो जाता है कि मुख्तलिफ एलिमेंट्स एक दूसरे से किस तरह रिएक्ट करते हैं। खैर निकल में 28 इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो आप क्या करेंगे, ये न्यूट्रल है, याद रहे। इसके 28 प्रोटॉन्स और 28 ही इलेक्ट्रॉन्स हैं, और ये नंबर ऑफ प्रोटॉन्स हैं और मैं इसे न्यूट्रल मान रहा हूँ। तो इसके एटॉमिक नंबर जितने ही इलेक्ट्रॉन्स हैं होंगे, लेकिन याद रहे कि हमेशा ऐसा नहीं होता। ये मैं सिर्फ इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन में आसानी के लिए कर रहा हूँ। तो हमने कहा कि निकल में 28 प्रोटॉन और 28 ही इलेक्ट्रॉन हैं। तो इसकी इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन मालूम करने का एक तरीका ये है कि हम एनर्जी शेल्स लिख सकते हैं, ये 1 2 3 4 और SPD, और फिर मैं चाहूँ तो F भी लिख सकता हूँ और GH वगैरह भी। तो आप पहले इस वाले को भरेंगे, फिर आप इस वाले को भरेंगे, फिर इस वाले को, और फिर ये वाला और ये वाला, और ये शेल्स पीरियड्स को भी जाहिर करते हैं। ये ग्रीन यानी हरे वाले, इन्हें मैं इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन की नहीं बल्कि एनर्जी लेवल्स की तरतीब के एतबार से बना रहा हूँ। जैसे कि ये 3D सब शेल है, इसके आगे 3F सब शेल नहीं है, लेकिन यहाँ 4F सब शेल है। मैं एक लाइन खींच दूं ताकि ये आपस में मिक्स अप ना हो, और अब आप इन्हें कुछ इस तरह से भरेंगे इस डायग्राम के मुताबिक। ये पहले आप इस S सब शेल को भरेंगे,
پھر آپ اس والے کو اس طرح بھریں گے، پھر اگلا ڈائگنل، اس کے نیچے کی طرف پھر ایک اور ڈائگنل، پھر ایک اور ڈائگنل. بس آپ کو اتنا یاد رکھنا ہوگا کہ ایس میں صرف 2 الیکٹرانز، پی میں 6 جبکہ ڈی میں 10 کی گنجائش ہے. اور اب آپ پیریوڈک ٹیبل کے ایف بلاک میں دیکھیں تو آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ ایف سب شیل میں کتنے الیکٹرانز آ سکتے ہیں. تو نکل کے لیے آپ نے کس طرح بھریں گے؟ نکل میں 8 الیکٹرانز ہیں، 28 الیکٹرانز ہیں. ان میں سے سب سے پہلے ہم آئیں گے 1s2 کی طرف، اور یہاں پر کیونکہ کوئی پی نہیں ہے لہٰذا میں 2s2 پر ڈائریکٹ جاؤں گا. پھر آپ جائیں گے، یہ میں الگ کلر لے رہا ہوں، تو پھر ہم جائیں گے 2s2، یہ رہا. اب میں اگلے ڈائگنل میں اوپر سے نیچے جاؤں گا تو یہ آیا 2p6. آپ کو صرف یہ یاد رکھنا ہے کہ آپ کو کتنے الیکٹرانز بھرنے ہیں. اب تک ہم 10 بھر چکے ہیں، تو اب میں اگلے ڈائگنل پر ہوں. ایرو ہمیں بتا رہا ہے کہ ہمیں کہاں جانا ہے. اب ہم تیسرے انرجی شیل میں ہیں، یہ آیا 3s2. اس کے بعد ہم کہاں جائیں گے؟ یہ ایرو ختم ہو گیا. اگلے ایرو میں یہاں 3p6 ہے، یہ رہا. اب اگلا آربیٹل جو ہم بھریں گے وہ ہوگا 4s2، تو ہم بھریں گے 4s2. پھر ہم آگے بڑھیں گے اور اگلے ڈائگنل ایرو پر جائیں گے، یہ ہوگا 3d، یہ والا، لہذا 3d. تو اب تک ہم نے کتنے الیکٹران بھر لیے؟ 2 + 2 4 + 6 10 10 + 2 ہوا 12 + 6 18 + 2 20. تو اب تک ہم نے 20 الیکٹران بھر لیے اور مزید 8 الیکٹرانز کی کانفیگریشن باقی ہے، اور اس 3d سب شیل میں باقی کے 8 آ سکتے ہیں. تو یہ ہوا 3d8. یہ لیجئے، آپ کو بالکل ویسا ہی آنسر ملا جیسے پچھلے طریقے میں ملا تھا. مجھے پہلا طریقہ پسند ہے کیونکہ اس میں آپ کو پیریوڈک ٹیبل سامنے رکھنا پڑتا ہے اور پتہ چلتا رہتا ہے کہ ایلیمنٹس کہاں کہاں رکھے گئے ہیں، اور آپ کو یہ یاد رکھنے کی بھی ضرورت نہیں ہوتی کہ کس شیل میں کتنے الیکٹرانز بھرنے ہیں. مگر اس ڈائیگرام میں یہ یاد رکھنا بہت ضروری ہوتا ہے کہ کتنے الیکٹرانز بھرے جا چکے ہیں اور کتنے بھرنے باقی ہیں. لیکن یہاں آپ کو صرف پیریوڈک ٹیبل استعمال کرنا ہے، اور یہ بات اہم ہے کہ آپ اس میں بیکورڈ بھی چل سکتے ہیں. یہاں آپ کے پاس ادھر ادھر دیکھنے کی گنجائش نہیں. آپ صرف یہ بتا سکتے ہیں جیسے مثلا ہمارے پاس سب سے انرجیٹک الیکٹرانز 3d8 سب شیل میں ہیں اور ہمارا ہائیسٹ انرجی شیل 4s2 ہے. تو اس میں آپ کو ایک الگ طرح کا پروسیس فالو کرنا ہوگا. لیکن جب آپ یہ طریقہ استعمال کرتے ہیں تو آپ فوراً ہی یہ بتا سکتے ہیں کہ مثلا میں یہ جاننا چاہوں کہ اس ایلیمنٹ ZR کی الیکٹران کانفیگریشن کیا ہے، تو میں اس کی الیکٹران کانفیگریشن کی پوری ایکسرسائز بڑی آسانی سے کر سکتا ہوں اس ZR کی. اور ویسے بھی میرے لیے سب سے زیادہ ضروری ہائیسٹ انرجی شیل والا الیکٹران ہے، تو آپ فوراً بتا سکتے ہیں کہ 4d آربیٹل میں 2 الیکٹرانز ہوں گے. یاد دلا دوں کہ ہم ڈی بلاک میں موجودہ پیریڈ نمبر میں سے ایک مائنس کرتے ہیں، تو یہ 4d2 ہوگا کیونکہ یہ پیریڈ 5 ہے. تو 4d2، اور پھر اس سے پہلے آپ 5s2 بھریں گے. 5s میں 2 الیکٹران، اور اسی طرح آپ پیچھے چلتے رہیں گے جیسے 4p6 4p6 یعنی ریورس میں چلتے ہوئے. اس کے بعد آپ 4p6 بھریں گے، اور یہاں ڈی میں 10 الیکٹران ہیں مگر یہ چوتھا پیریڈ ہے، اور اس میں سے ہم ایک مائنس کریں گے یعنی یہ ہوگا 3d10. پھر آئیں گے ہم 4s2 پر. سوری یہ بہت زیادہ گندا ہو رہا ہے، خیر میں یہاں الگ لکھتا ہوں. 4d2 پھر 5s2 پھر 4p6 یہاں والے میں پھر 4p6 پھر 3d10. یاد رہے کہ 4-1 کرنا ہے 3d10، اور پھر آئے گا 4s2 اور اسی طرح ہم اور پیچھے کی طرف چلتے جائیں گے. ایسا کرنے سے ہمیں ہاتھ کے ہاتھ انرجی شیلز بھی پتہ چلتے جائیں گے. جیسے یہاں یہ والا ہائیسٹ انرجی شیل ہے اور یہ والے ہائیسٹ انرجی الیکٹرانز نہیں ہیں، لیکن پھر بھی انہی الیکٹرانز کے نیوکلیس سے دور ہونے کی پروبیبلٹی بھی سب سے زیادہ، یعنی یہی والے ریئیکٹ بھی کریں گے. اور فار آل دی پریکٹیکل پرپزز کیمسٹری میں یہی الیکٹرانز ہمارے کام کے بھی ہیں. ویسے ہم ہر آربیٹل کو ایک ڈول یا بکٹ کی طرح بھی سمجھ سکتے ہیں، لیکن جب آپ کسی ایٹم میں سارے الیکٹرانز بھر لیں تو وہ شرافت سے اپنے اپنے آربیٹلز میں بیٹھے نہیں رہیں گے، بلکہ وہ بہت ہی پیچیدہ کمپلیکس انداز میں دوسرے آربیٹلز اور انرجی لیولز تک جاتے آتے رہیں گے. کیونکہ یہ سب ایک پروبیبلسٹک سسٹم ہے، یہ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں. لیکن اس طرح
آپ کو الیکٹرانز کے لیے زیادہ پروبیبلٹی رکھنے والے آربیٹلز کا ایک اندازہ ضرور ہو جائے گا، اور یہ کہ آربیٹلز خود ہی انرجی اسٹیٹس ہیں وغیرہ۔ خیر، یہاں میرا اصل مقصد آپ کو الیکٹران کانفیگریشن کرنے کے مختلف طریقے بتانا تھا، کیونکہ بعد میں جب آپ ایلیمنٹس میں کیمیکل ریئیکشنز کے بارے میں پڑھیں گے تو آپ کو آؤٹر موسٹ شیل والے الیکٹرانز کے بارے میں معلوم ہونا بہت ضروری ہوگا۔